کو میں آگے بڑھاتے ہوئے بلتی زبان میں قصیدہ کے لیے علی اکبر صاحب سلم اللہ سے گزارش ہے، علی اکبر صاحب سے گزارش ہے کہ وہ تشریف لائیں اور بلتی زبان میں قصیدے کے اشعار آپ حضرات کی خدمت میں پیش کریں، آپ نعرہ سلوات سے ان کا استقبال کریں۔ اعوذ باللہ من الشیطان الرجیم، بسم اللہ الرحمن الرحیم۔ خدا لا شکر صدقہ بیالا مد گلابی کا بوسنی مالا،
جل غادر إن غادر إن غادر ذرب سكا يا علي داستدا مان مولا كنا دا شكرا یہ تھے عزیزم علی اکبر جو بلتی زبان میں آپ حضرات کے سامنے قصیدے کے اشعار پیش کر رہے تھے، کتنے کانفیڈنس سے، بہت ہی بہترین انداز میں انہوں نے پڑھا۔ اللہ تعالیٰ ان کی توفیقات میں اضافہ کرے اور ان کی جو تعلیمی مشکلات ہیں انہیں دور کرے اور ان کو ترقی دے اور اہل بیت علیہ السلام کے ذکر کو اسی طرح سے کرنے کی توفیق عطا فرمائے۔ اب میں بلا تاخیر سمر مہدی صاحب سے گزارش کرتا ہوں کہ وہ تشریف لائیں اور منقبت کے چند اشعار پیش کریں۔ آپ ان کا نعرہ صلوات سے استقبال کریں۔ السلام علیکم۔ دین کا سلطان حسین ابن علی ہے، دین کا سلطان حسین ابن علی ہے، ایک بولتا قرآن حسین ابن علی ہے، مانا کہ مسلمان کی پہچان ہے کلمہ، مانا کہ مسلمان کی پہچان ہے کلمہ اور کلمے کی پہچان حسین ابن علی ہے۔ شیر خدا داماد پیمبر حیدر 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 ہے، شیر خدا داماد پیمبر حیدر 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 حید، چھاپے محشر ثانی کوثر حیدر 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 حید، حیدر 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 حیدر، بولنا میں نے جب سیکھا تھا ماں نے میری یہ مجھ سے کہا تھا، بولنا میں نے جب سیکھا تھا ماں نے میری یہ مجھ سے کہا تھا، بولو بیٹا جان لگا کر حیدر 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 ہے، بولو بیٹا جان لگا کر حیدر حیدر حیدر، شیر خدا داماد پیمبر، سب مل کر بولیے شیر خدا ماد پیمبر حیدر ہے حیدر، شیر خدا داماد پیمبر واقف تھے آداب ولا سے، کلمہ ادھورا کیسے کرتے، واقف تھے آداب ولا سے کلمہ ادھورا کیسے کرتے، دست نبی پر بولے کنکر حیدر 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 ہے، دست نبی پر بولے کنکر حیدر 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 ہے، شیر خدا داماد پیمبر حیدر حیدر حیدر، میری وصیت یاد یہ رکھنا قبر کے باہر تم سب کہنا، میری وصیت یاد یہ رکھنا قبر کے باہر تم سب کہنا، خود میں کہوں گا قبر کے اندر حیدر حیدر حیدر، خود میں کہوں گا قبر کے اندر حیدر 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 حیدر، شیر خدا
شیر خدا داماد پیمبر حیدر حیدر حیدر.